کچھ گھڑی کچھ گھڑی خاموش رہ کر اس نے سوچا اور کہا تم علی کو مانتے ہو کس لیے مشکل کشا میں یہ بولا کہہ گئے ہیں خود یہ تیرے پیشوا مر گیا ہوتا میں کب کا گر نہ ہوتے مرتضی مر گیا ہوتا میں کب کا گر نہ ہوتے مرتضی ارے میں پکاروں یا علی مولا تو یہ تضحیک ہے میں پکاروں یا علی مولا تو یہ تضحیک ہے وہ پکارے یا علی لولا تو بالکل ٹھیک ہے سن کے بند سن لیجیے بھائی دو بند سن کے میری بات سن کے میری بات چہرہ سرخ اس کا ہو گیا سن کے میری بات چہرہ سرخ اس کا ہو گیا معترض پھر سیدہ کی ذات پر ہونے لگا امہات المومنین سے کیوں ہے افضل سیدہ امہات المومنین سے کیوں ہے افضل سیدہ تو میں نے غصے میں کہا چپ چپ بدتمیز و بے حیا بات چہرہ سرخ اس کا ہو گیا معترض پھر سیدہ کی ذات پر ہونے لگا امہات المومنین سے کیوں ہے افضل میں نے غصے میں کہا چپ چپ بدتمیز و بے حیا مرتبہ مرتبہ کس کا ہے کیا یہ بحث ہے اس دم فضول یہ بتا کس کے لیے اٹھتے تھے تعظیم رسول بنا کر آخری دن بند بھائی سن لیجیے پلیز پلیز بیٹھ جائیے نام مولا بیٹھ جائیے منہ بنا کر بالکل آخری بند سن لیجیے بھائی دو بند منہ بنا کر منہ بنا بھائی سنیے بنیے بن منہ بنا کر دل ملا کر پھر چلی اس کی زبان منہ بنا کر دل ملا کر پھر چلی اس کی زبان تو ہے مولا آئی تو حیدر کے فضائل کر بیان بھائی مجھ سے کہہ رہا ہے میرا کام یہی ہے میری صبح بھی اسی سے ہوتی ہے شام بھی اسی سے ہوتی ہے مجھ سے کہہ رہا ہے کہ تو ہے مولا آئی تو حیدر کے فضائل کر بیان اب جواب سنیے گا کہ میں یہ بولا اس قدر برداشت ہے تجھ میں کہاں ہائے ہائے دعا چاہیے داد بھی چاہیے آخری آدمی کی آخری مومنٹ کی کہ میں منہ بنا کر دل ملا کر پھر چلی اس کی زبان تو ہے مولا ہی تو حیدر کے فضائل بیان میں یہ بولا اس قدر برداشت ہے تجھ میں کہاں سوچ لے سوچ لے سوچ لے دل پر تیرے گرنے لگیں گی بجلیاں بھائی سوچ لے دل پر تیرے گرنے لگیں گی بجلیاں تیری صحت کے لیے تیری صحت کے لیے کافی ہے یہ غیبی پکار لاپتہ اللہ علی لا سیف اللہ ذوالفقار اور آخری بند مکتے کا بند
جناب میں آپ سے دس بس تک گزارش کر رہا ہوں, بالکل آخری مختے کا بند پیش کر رہا ہوں. یہ کلام ایسا تھا, یہ کلام ایسا تھا, موضوع ایسا تھا کہ یہ اگر مستقل دو دن چار دن چھ دن بیس دن بھی پڑھا جائے تو یہ ختم نہیں ہوگا. بہرحال یہ بھائی تگلو نے کمال کر دیا اس کو, یہاں پر انہوں نے جو ختم کیا ہے جس انداز میں وہ میں پیش کر رہا ہوں. مالک ان کے قلم میں زور قلم میں اور اضافہ فرمائے. سلوات پڑھیے. پڑھ کے وہ ایک مصرے پر خاص طور جگہ ڈالے ہوں پہلے مصرے پر کہ پڑھ کے وہ پڑھ کے وہ سنے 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 پڑھ کے وہ لاہول پڑھ کے وہ لاہول آخر خود ہی غائب ہو گیا. علی مولا حلیم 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 پڑھ کے وہ پڑھ کے وہ پڑھ کے وہ لاہول پڑھ کے وہ لاہول آخر خود ہی غائب ہو گیا. پھر مجھے روتا ہوا میدان محشر میں ملا. بھائی پڑھ کے وہ لاہول آخر خود ہی غائب ہو گیا. پھر مجھے روتا ہوا میدان محشر میں ارے مسکرا کر میں نے پوچھا خیر تو ہے کیا ہوا. بھائی مسکرا مسکرا کر میں نے پوچھا خیر تو ہے کیا ہوا. بھائی آہ بھر کر وہ یہ بولا ہائے میں مارا گیا. پڑھ کے بولا ہو آخر خود ہی غائب ہو گیا. پھر مجھے روتا ہوا میدان محشر میں ملا تو مسکرا کر میں نے پوچھا خیر تو ہے کیا ہوا. خبر کر وہ یہ بولا ہائے میں مارا گیا ہائے میں مارا گیا. ارے اب یقین آیا اب یقین آیا غمِ سرور میں رونا ٹھیک تھا. بھائی اب یقین آیا غمِ سرور میں رونا ٹھیک تھا. ارے مانتا ہوں میں تکلم تیرا کہنا ٹھیک.